इंसदाद दहशत गर्दी अदालत ने डॉक्टर यास्मीन राशिद को जिना हाउस हमला केस से बरी कर दिया है। डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा को मरकजी प्लानर करार दिया जा रहा था। आपने लोगों को उकसाया, लोग आपकी वजह से मुश्तइल हुए, लोगों ने आप ही की वजह से कोर कमांडर हाउस पर हमला किया, जलाओ घेराव किया, तोड़ फोड़ की। उन्हीं डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा की उसी कोर कमांडर हाउस के बाहर वीडियो मौजूद है। आयरन लेडी, बुर्दबार खातून, सिनफे आहन और मजबूत आसाब की मालिक, ये वो जुमले हैं जो इस वक्त सोशल मीडिया पर चल रहे हैं। यानी पुलिस आती है, पुलिस आके लोगों को मारती है, पीटती है और उसके बाद दहशतगर्दी के पर्चे में नामजद करती है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। तारिक मतीन हमारे साथ हैं। अब हवाएं ही करेंगी रोशनी का फैसला, जिस दिए में जान होगी वो दिया रह जाएगा। इंसदाद दहशत गर्दी अदालत ने डॉक्टर यास्मीन राशिद को जिना हाउस हमला केस से बरी कर दिया है। उनको अदालत में पेश किया गया। पुलिस ने मज़ीद रिमांड की इस्तदा की, लेकिन अदालत ने उसे मुस्तरद कर दिया और उन्हें मुकदमे से डिस्चार्ज कर दिया। तो ये चराग सबके बुझेंगे, हवा किसी की नहीं। ये कुछ अर्सा पहले मुसलसल पढ़ा जा रहा था जी। अब फिर उसके बाद चरागों में रोशनी ना रही और अब थोड़ा सा मुख्तलिफ एक मंजरनामा तो नहीं, एक लम्हा आया है। मंजरनामा तो बहुत बड़ी चीज़ होती है जी। एक मुख्तसर सा, एक मुख्तलिफ सा लम्हा आया है। बहरहाल डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा बरी हुई और कोर कमांडर हाउस हमला केस, इसमें बरीयत जी। ये एक बड़ी खबर है क्योंकि डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा को मरकजी प्लानर करार दिया जा रहा था। ठीक है, अब अगर मुझे नहीं पता, ये जो लीगल माइंड्स हैं वो बताएंगे कि अगर मरकजी प्लानर की जिस शख्सियत को हैसियत दी गई हो मुकदमे में नामजद किया गया, अगर उसकी बरियत हो जाए तो जो मुआवनत करने वाले हैं उनके फेट का क्या बनेगा, ये अब कोई लीगल माइंड बताएगा। लेकिन मेरा ख्याल है कि बहुत अहम है। डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा जो हैं उनके बारे में वो एक ऑडियो है एजाज मिन्हाज साहब के साथ। जी जी। उस ऑडियो की बुनियाद पर यह कहा जा रहा था कि डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा जो हैं वो कल्प्रेट हैं। और हमारे पास सहाफ़ी भी तलत हुसैन साहब जैसा बड़ा नाम, उन्होंने डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा की बाकायदा तौर पर वो ऑडियो वाली जो वीडियो है वो लगाई और लगाने के बाद क्वेश्चन मार्क लिखा मासूम जी। अब इंतहाई एहतराम के बगैर जी, ये तलत साहब जो हैं उनसे बंदा सवाल पूछे कि कोई थोड़ी सी हया, थोड़ी सी शर्म होनी चाहिए ना। आप डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा का स्ट्रक्चर देखें, स्टेटस देखें और उनकी उम्र देखें और उसके बाद आप अपना स्ट्रक्चर भी देखें। आप भी एक बड़े आदमी जी। मतलब कर क्या रहे हैं। उन्हीं डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा की उसी कोर कमांडर हाउस के बाहर वीडियो मौजूद है जिसमें वो कह रही हैं कि अंदर मत जाएं, पीसफुल प्रोटेस्ट करें, बाहर आ जाएं। और ये जो एजाज मिन्हाज साहब के साथ वाली ऑडियो है, इस ऑडियो में भी डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा से एजाज मिन्हाज साहब कहते हैं लिबर्टी पर, और ये डिस्कशन हो रहा है पुरअमन प्रोटेस्ट किया जाए जी। जो तलत साहब ने खुद पोस्ट किए उसमें भी लिखा हुआ है टेक्स्ट में, और वो कहा जा रहा है कि पुरअमन प्रोटेस्ट किया जाए। ये देखें कितनी बड़ी फतह है। यास्मीन राशिद साहिबा को कहा गया ना कि आप मरकजी प्लानर हैं, आपने लोगों को उकसाया, लोग आपकी वजह से मुश्तइल हुए, लोगों ने आप ही की वजह से कोर कमांडर हाउस पर हमला किया, जलाओ घेराव किया, तोड़ फोड़ की, लेकिन अदालत ने बरी कर दिया। इसका मतलब अदालत ने वो प्ली नहीं सुनी। देखिए, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा की केस में उनकी ये जो वीडियो है, ये वीडियो उनका अपना बयान और फिर उसके बाद जो उनके वकील का स्टांस था, उनके वकील की जो प्ली थी वो बड़ी मुनासिब थी। वो ये था कि ना वो वहाँ मौजूद थी, ना एफआईआर में उनको नामजद किया गया है। डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा के खिलाफ ये जो चल रही है ऑडियो वगैरह, ये तो अपनी जगह, लेकिन डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा को एफआईआर में भी नामजद नहीं किया गया है। अदालत ने इस चीज़ को बुनियाद बनाते हुए कि अबहर गुल साहिबा की जो अदालत है जी, उसने इस चीज़ को बुनियाद बनाते हुए कि इनका नाम ही नहीं है, उनको जो है वो बरी कर दिया है। ये बहुत बड़ी खबर है इस मामले में। अच्छा, आयरन लेडी, बुर्दबार खातून, सिनफे आहन और मजबूत आसाब की मालिक, ये वो जुमले हैं जो इस वक्त सोशल मीडिया पर चल रहे हैं
اور منسوب کیے جا رہے ہیں ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کے حوالے سے, اور وہ مسکراتی ہوئی ان کی جو پکچرز ہیں وہ بھی پوسٹ کی جا رہی ہیں. دیکھیے ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ جو ہیں وہ گزشتہ کچھ عرصے میں 25 مئی سے 9 مئی تک کہا جاتا ہے نا, 25 مئی کو ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ان کو جو غالباً 23 یا 24 کی رات کو حماد اظہر کے گھر پر ہوا, ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کو ہم نے زمین پر بیٹھے ہوئے وہاں دیکھا, پھر اس کے بعد 25 مئی کو دیکھا گزشتہ سال جتنا ان کی گاڑی پر باقاعدہ طور پر حملہ کر کے ظلم کیا گیا تھا اس کی مثال نہیں ملتی. اور ہوا کیا, اس وقت جو پنجاب کی سرکار ہے, اس سرکار نے کیا کیا تھا, اس سرکار نے آپ دیکھیے کہ باقاعدہ نون لیگ کے کارکن تھے, ان کے ساتھ مل کر ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کی گاڑی پر حمزہ شہباز سرکار, تو باقاعدہ ساتھ مل کر, یعنی ایک عام آدمی سول وردی میں ایک لڑکا سا, وہ بھی لوہے کی راڈ لے کر ڈاکٹر یاسمین راشد کی گاڑی توڑ رہا ہے, اور پولیس والے بھی گاڑی توڑ رہے ہیں. یہ ویڈیوز موجود ہیں, اس پر کوئی کارروائی نہیں ہوئی, ان کو گھسیٹا جا رہا ہے, اس پر کوئی کارروائی نہیں ہوئی. اس روز پولیس والوں نے خواتین پارلیمنٹیرینز کی گاڑیوں پر حملہ کیا, وکلا کی گاڑیوں پر حملہ کیا, اور لوگوں کو مارا پیٹا بری طرح سے, اور اس سے پہلے 2 دن کیا. کوئی کارروائی نہیں ہوئی اس پر. پنجاب پولیس نے انتہا کر دی, اور ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کو اب, اور اس روز اس موقع پر بھی دہشت گردی کے پرچوں میں نامزد کر دیا. یعنی پولیس آتی ہے, پولیس آگے لوگوں کو مارتی ہے, پیٹتی ہے, اور اس کے بعد دہشت گردی کے پرچے میں نامزد کر دیا. ہو کیا رہا ہے, نوجوان جو ہیں وہ آنسو گیس کے شیل کو, وہ جو ٹریفک پولیس والی کون ہوتی ہے, وہ رکھ کے ناکارہ بنا رہے ہیں, پانی ڈال رہے ہیں, اور اس چیز کو بھی یہ پیٹرول بم بنا رہا ہے. اس پلاسٹک کون میں پیٹرول بم بنا کے اس کو آگ لگائے گا پیٹرول بم. یہ ہمارے ہاں ہوا ہے اور یہ ہو رہا ہے, اور اس کو باقاعدہ طور پر ہمارے صحافی سپورٹ کر رہے ہیں. انتہائی شرمناک ہے. طیبہ راجہ صاحبہ, عالیہ حمزہ صاحبہ, صنم جاوید خان اور ان کے ساتھ جو دیگر خواتین ہیں ان کو بھی عدالت نے 5 روزہ جوڈیشل ریمانڈ میرے خیال سے, جی بالکل, اور وہاں پہ بھیج دیا, اور کہا ہے کہ شناخت پریڈ اور کنڈیشنل جوڈیشل ریمانڈ ان کا کنڈیشنل ہے. عدالت نے کہا یہ ہے کہ ان کا آپ کو اگر فوٹوگرامیٹری ٹیسٹ کرانا ہے, اس کے علاوہ ان کو آپ کو ان کا وائس میچ کرنا ہے, وائس میچ کے علاوہ آپ کو ان سے کچھ مزید تفتیش کرنی ہے, تو اس تفتیش کے لیے آپ ان کو جیل سے کلیکٹ کریں گے سورج نکلنے کے بعد, اور ان کو واپس جیل پہنچا دیں گے سورج غروب ہونے پر. اس میں دیر نہیں کریں گے, کیونکہ خواتین ہیں, ان کے معاملے میں عدالت نے ہدایات دے دی ہیں, تو ان ہدایات پہ عمل کرنا ہوگا. یہ 5 روزہ ریمانڈ ہے, اور اس ریمانڈ میں جو پولیس کی تفتیش ہے اس کے لیے عدالت نے کنڈیشنز طے کر دی ہیں. تو یہ ہوا ہے, لیکن انتہائی برا رویہ ہماری اس نگراں سرکار کا. اگر اس کی سرکار ہوتی نا تو مینڈیٹ ہوتا ہے. ایک تو یہ ایکسپائرڈ نگراں سرکار ہے, اور پھر اس کے بعد جس طرح سے عامر میر یا اس سرکار کے دیگر لوگ میڈیا پر آ کر بات کر رہے ہیں, شرمناک ہے. اور ہمارے ہاں اس کو باقاعدہ انڈورس کیا جا رہا ہے, اس کو لوگ جو ہے وہ باقاعدہ طور پر حوالے کے طور پر سامنے رکھ رہے ہیں, نون لیگ کے لوگ خاص طور پر. مطلب میں حیران ہوں کہ یہ کیسے کر سکتے ہیں. وہ نگراں حکومت ہے, وہ باقاعدہ پارٹی بن کر کسی سیاسی جماعت کی طرح ٹارگٹ کر رہی ہے, اور اس کو لوگ باقاعدہ طور پر آگے ریفرنس کے لیے کوٹ کر رہے ہیں. اچھا, فائنل سوال, آپ کو یہ نہیں لگتا کہ عمران خان کو چاہیے جو پی ٹی آئی کا جو فیس ہے وہ ان لوگوں کو ہونا چاہیے جیسے کہ یاسمین راشد صاحبہ ہو گئی, جیسے کہ پنجاب کی صدارت ان کو دی گئی تھی, جیسا کہ عالیہ حمزہ صاحبہ ہو گئی, یہ جو خواتین ہیں جنہوں نے عمران خان کا ساتھ دیا ہے, ان کو ہونا چاہیے. حیران کیا ہے عمران خان صاحب کو, حیران تعجب میں مبتلا کیا ہے, اور نہ کہ ان لوگوں کو ہونا چاہیے جو فیاض چوہان جیسے یا فردوس عاشق اوان جیسے لوگ ہیں جو وعدہ معاف گواہ. اچھا, ان لوگوں میں بھی کمال یہ ہوا ہے کہ یہ لوگ عمران خان صاحب کو اس ہائبرڈ طریقے میں دے دیے گئے تھے. تو یہ بھی کمال ہوا کہ دے دیے گئے, اور اس سے بڑھ کر کمال یہ ہوا کہ لے لیے گئے. مطلب پھر آپ نے اپنی جو سیاسی سمجھ بوجھ ہے اس کا استعمال نہیں کیا, آپ نے اپنے جو کھرے کھوٹے کی پہچان ہے اس کا استعمال نہیں کیا, اور آپ کے ساتھ عرصے سے کون ہے, کون مخلص ہے, اس کو بھی نہیں پہچانا. یہ زیادہ بڑا کمال کیا خان صاحب نے. خان صاحب کے لیے تو اس پورے ایپیسوڈ میں خان صاحب کا واپس مین اسٹریم پالیٹکس میں آنا مشکل لگتا ہے مجھے, لیکن یو نیور نو ان پاکستان, یہ مشکل ہو جاتا ہے. خان صاحب کے لیے سب سے زیادہ سیکھنے کا موقع ہے اس پورے ایپیسوڈ. میں جس کوشش سے اس کو بھول جانے میں لگا ہوں
زیادہ بھی اگر لگ گیا تو ہفتہ لگے گا. زیادہ بھی اگر اچھا میرے پاس جو خبر ہے اس کے مطابق زیادہ بھی لگا تو 10 سے 12 دن لگیں گے. آپ کو بہت بڑی خبر مل سکتی ہے. اوکے ناظرین، طارق متین تھے، گفتگو آپ نے ملاحظہ فرمایا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.